یہاں تک آئے اجی بھی بالکل اس وقت موجود ہیں جناز چیئرمین اسلام آباد میں. آج پاکستان اور تاجکستان کے درمیان ورلڈ کپ کوالیفائی راؤنڈ کے دوسرے مرحلے کا پاکستان کا دوسرا میچ تھا, اور پھر دیکھا کہ آگے پاکستان کو آج ایک کے مقابلے میں 6 گول سے یہاں پر شکست ہوئی. تاجکستان نے یہ میچ بآسانی جیتا. شروع سے ہی جو تاجکستان کی ٹیم ہے انہوں نے پاکستان ٹیم کے اوپر پریشر رکھا اور پہلے ہاف کے اندر 4 گول اسکور کیے. دوسرے ہاف میں تاجکستان کی ٹیم نے مزید 2 گول جو ہے وہ اسکور کیے, اور اگر دیکھا جائے تو پاکستان نے پہلے ہاف میں 1 گول کیا, لیکن پاکستان کی ٹیم جو ہے اس میچ کے اندر بالکل بگڑی ہوئی نظر آئی, اور تاجکستان کی جانب سے بہتر کھیل کا مظاہرہ کیا گیا. آگے دیکھا جائے تو آج سخت سکیورٹی حفاظتی انتظامات کیے گئے تھے, اور سعودی عرب, یو اے ای, تاجکستان سمیت مختلف ممالک کے جو سفرا اور جو ڈپلومیٹس ہیں وہ اس موقع پر موجود تھے, جبکہ وزیر داخلہ جو سرفراز مفتی تھے وہ بھی آج میچ دیکھنے آئے. وزیر ٹوریزم وسیع ظفر جو ہیں انہوں نے بھی آج میچ کو ادھر کیا, تو پاکستان کی جو فٹ بال شائقین ہیں انہوں نے آج اس میچ کو آبزرو کیا. دیکھا جائے تو پاکستان میں کھیلوں کے حوالے سے اور دیکھا جائے تو اس حوالے سے اچھا شکر کہا جا سکتا ہے کہ 20,000 سے زائد جو تماشائی ہیں انہوں نے آج فٹ بال گراؤنڈ میں بیٹھ کے